अगेन वेलकम टू सुबह सवेरे पाकिस्तान। हम सबसे पहले बात करेंगे बहुत ही अल्लाह ताला की जानिब से दी गई बड़ी अजीम नेमत की, औलाद। औलाद किसको अजीज़ नहीं होती। औलाद एक अल्लाह ताला की जानिब से बहुत ही अजीम नेमत है, रहमत है। और जिस घर में बच्चे नहीं होते ना, तो वहाँ पर कहते हैं कि खुशियाँ, रहमतें, बरकतें नहीं होती। ना मुकम्मल वो घर लगता है। लेकिन अगर कोई शादीशुदा जोड़ा इससे महरूम है, उसके यहाँ जल्दी औलाद नहीं हो रही या अल्लाह ताला जो है उनको बच्चे नहीं दे रहा, उनके घर औलाद नहीं हो रही, तो मियाँ बीवी दोनों को ही अपनी अज़दवाजी ज़िंदगी ख़तरे में नज़र आना जो है वो शुरू हो जाती है। और बहुत बड़ी वजह हमारी सोसाइटी है। बिल्कुल ऐसा ही है। जब शादी होती है तो शादी के साथ ही जो एक जो सोशल प्रेशर है वो शुरू हो जाता है माशरे की तरफ से। आपके अपने घर के अंदर ही आपके घर वाले जो हैं वो आपको कहना शुरू हो जाते हैं कि बच्चे क्यों नहीं है, शादी को इतने साल हो गए, इतने महीने हो गए। तो इस तरह से नहीं करना चाहिए, जिससे वो जो कपल है, वो जो जोड़ा है शादीशुदा, वो जो है वो परेशानियों का शिकार मजीद हो जाता है, मजीद डिप्रेशन में हमने देखा कि कई जोड़े आपस में लड़ना शुरू कर देते हैं जो इस सिचुएशन को संभाल ही नहीं पा रहे होते। वो सिर्फ लोगों की बातों की वजह से होता है। हमारे इर्द गिर्द लातादाद ऐसे शादीशुदा जोड़े हैं जिनको खुदा ने औलाद नहीं दी और वो सिर्फ इस नेमत के ना मिलने को दिल का रोग बना लेते हैं। और उसमें तकरीबन हम बात करें तो कई लोग तो नफ्सियाती मरीज बन जाते हैं, बल्कि मियाँ बीवी के घर वाले ही उनके दुश्मन बन जाते हैं। और घर वालों को शायद पता ही नहीं होता जो हम सवाल कर रहे हैं वो निश्तर लग रगे हैं, इनके तीर लग रहे हैं इनके सीनों पे जाके। किस कर्ब से गुजर रहे हैं वो कपल, जिनको वो ताने दिए जा रहे हैं, जिनको इस चीज़ का एहसास दिलाया जा रहा है कि उनके पास अल्लाह ताला की इतनी बड़ी नेमत नहीं है। अल्लाह ताला ने अगर उन्हें औलाद नहीं दी तो इसमें भी अल्लाह ताला की कोई बेहतरी हो सकती है। अल्लाह ताला ने कुछ और उनके लिए सोचा हुआ हो सकता है। इसलिए हम सबको उनको उनकी सपोर्ट बनना चाहिए, ना कि उनको तनकीद का निशाना बनाना चाहिए। मुकाबले की फ़ज़ा जो है ना वो बहुत ज़्यादा है। शाल मैंने ये चीज़ देखी है कि जी फ़लाँ की शादी तो आपके बाद हुई थी और उनको अल्लाह ने औलाद दे दी है, आपकी औलाद क्यों नहीं है। ये कैसे सवालात हैं, कपल्स को क्या परेशानियाँ होती हैं इससे, इस पर हम बात करेंगे। माहिर नफ्सियात खुबैब कियानी स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद है। खुबैब अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप? ठीक ठाक? बिल्कुल ठीक ठाक। खुबैब, कितने केसेस आपके पास आते हैं? कपल्स क्या ये केस रिपोर्ट भी करते हैं, आपके पास आते हैं कि हमें तो अब ज़हनी दबाव होना शुरू हो चुका है, ये एक ऐसा मसला बन गया? जी, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसके ऊपर केसेस तो हमारे पास आते ही हैं। ठीक है। और काफ़ी ज़्यादा तादाद में केसेस आते हैं जहाँ पर कपल्स इस रवैये से बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं। वो दो लेवल्स पे परेशान होते हैं। एक तो वो इंडिविजुअली एज अ हस्बैंड एंड एज अ वाइफ परेशान होते हैं, फिर एज अ कपल वो परेशान होते हैं। ठीक है, तो उनकी अपनी पर्सनल आइडेंटिटी भी डिस्टर्ब हुई होती है। कपल्स के अलावा, केसेस के अलावा, हम चलते फिरते हुए बतौर माहिर नफ्सियात, क्योंकि हमें जानते हैं, तो बहुत सारे लोग चलते फिरते फैमिलीज़ के अंदर, मुख्तलिफ गैदरिंग्स के अंदर जो है वो भी हमें अप्रोच करते हैं कि हम बहुत सख्त तकलीफ़ के अंदर हैं मुआशरे के या फैमिली के कुछ लोगों के इस रवैये की वजह से। ये स्टार्ट कैसे होता है, ये बड़ा अच्छा सवाल है मेरा ख्याल है। इसको स्टार्ट करते हुए आप जो शादी के 2-4 दिन बाद आप देखते हैं कि कुछ लोग अचानक से कहना शुरू करते हैं, हाँ भाई कब आ रही है खुशखबरी। ये सवाल जो शुरू में बिल्कुल एक हार्मलेस सा सवाल लग रहा होता है, ये कब एक फुल ब्लोन तफ्तीश के अंदर कन्वर्ट हो जाता है पता भी नहीं चलता आपको। और ये कब जो है तकलीफ़ देना शुरू कर देता है पता भी नहीं चलता आपको। तो बहुत ज़्यादा केसेस हैं और ये रवैया जो है एक ऐसा रवैया है जिसकी वजह से बहुत सारे कपल्स, बहुत सारे मियाँ बीवी इंडिविजुअल कैपेसिटीज़ के अंदर जो हैं वो अपनी ज़िंदगियों के अंदर बदतरीन तरीके से परेशान। और ये ना सिर्फ एंग्जाइटी, डिप्रेशन जैसे अमराज की तरफ लेकर जा रहा है उनको, बल्कि बहुत सीवियर केसेस में ऐसे भी हो रहा है कि अपनी ही फैमिली के रवैयों की वजह से लोग जो है वो सुसाइड कर रहे हैं, वो अपनी जान ले रहे हैं। हालांकि खुबैब देखा जाए तो ये बड़ा ज़ाती, किसी भी कपल का एक ज़ाती मामला है कि बच्चे कब होंगे, क्या वो प्लानिंग कर रहे हैं। एक तो मामला है अल्लाह ताला की तरफ से कि औलाद का होना, दूसरा है कि ये खुद से भी वो प्लानिंग कर रहे हैं या खुद से उनका अभी औलाद पैदा करने का इरादा नहीं है, तो कोई दूसरा उन्हें कैसे फोर्स कर सकता है इस चीज़ के लिए? बिल्कुल, मेरा ख्याल है इस बारे में तो तरबियत हम जिस भी फील्ड में देखते हैं हमारे माशरे में, हमें तरबियत की थोड़ी सी ज़्यादा ज़रूरत है। और अगर हम तरबियत पूरी करते हैं तो वहाँ पर वो मसाइल बहुत सारे ख़त्म हो सकते हैं। ये भी उन्हीं मसलों में से एक है जहाँ पे हम तरबियत पे किसी किस्म का कोई ध्यान नहीं दे रहे। मेरा ख्याल है कि हमें अपने बच्चों को, अपने नौजवानों को और इवन अपने पेरेंट्स को जब मौका मिले, जैसे ये प्रोग्राम एक मौका है, हमें बताना चाहिए कि बच्चे पैदा करना, कब पैदा करना और कितने पैदा करना, ये उस कपल की जो है उनका राइट है कि वो उसको डिसाइड करें। और किसी भी फ़र्द को गैर ज़रूरी तौर पर किसी भी कपल से जाकर पूछने की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए कि आप बच्चे क्यों नहीं पैदा कर रहे, कब पैदा कर रहे हैं। ठीक है खुबैब, हम सोसाइटी को कैसे दुरुस्त कर सकते हैं इस पे भी बात करेंगे। पहले वो कपल्स जो हैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं कि हम उनको आज एड्रेस करें, उनको सिखाएं कि उनको ऐसी सूरत हाल में क्या करना चाहिए। वो तो बिल्कुल उनको तो कोई रास्ता नज़र नहीं आता। आप क्या सजेस्ट करेंगे कि उनको क्या करना चाहिए? ऐसे जुमले आ रहे हों तो किसकी जिम्मेदारी दोनों में से ज़्यादा है कि उसको मजाक के तौर पर लिया
کیا جائے یا پھر دوسرے کو ریسکیو کیا جائے؟ دیکھیں کپلز کو جو ہے ہم مشورہ دیتے ہیں وہ یہ دیتے ہیں، ایک تو یہ کہ آپ جب آپس میں بات چیت بہت زیادہ رکھیں، آپس میں کمیونیکیٹ کریں اور اپنی فیلنگز جو بھی ڈیولپ ہو رہی ہیں مختلف لوگوں کے، وہ آپ کی ذاتی بھی ہو سکتی ہیں اور مختلف لوگوں کے کامنٹس کی وجہ سے بھی ہو سکتی ہیں، وہ فیلنگز ایک دوسرے کو کمیونیکیٹ کریں، کمیونیکیٹ کریں گے تو بہت آسان ہو جائے گا ان فیلنگز سے ڈیل کرنا۔ اب جو دوسرے ہیں وہ کیا، جب دوسروں کے جملے آتے ہیں تو ان سے آپ نے ایز اے کپل کیسے ڈیل کرنا ہے؟ دوسروں میں دو طرح کے لوگ ہیں، ایک آپ کی فیملی کے لوگ ہیں جن کے بارے میں یو آر ویری شیور کہ ان کی انٹینشن بہت اچھی ہے، نیت ٹھیک ہے، دے جینوئنلی وانٹ کہ آپ کے ہاں خوشی آئے، ٹھیک ہے، تو آپ ان کے ساتھ بھی کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں، ان کو بٹھا سکتے ہیں کہ ہم آپ کی بات کو سمجھتے ہیں، آپ ہمیں انکریج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، جب بھی ہمیں کوئی خوشخبری ملے گی سب سے پہلے ہم آپ کو بتائیں گے، اور وی ریئلی اپریشیٹ، وی ریئلی انکریج کہ آپ اس سلسلے میں ہمارے لیے دعا کر رہے ہیں، آپ دعا کرتے رہیے، ہمارے لیے بہت بہتری ہوگی۔ پھر دوسرے ٹائپ آف جو گروپ ہے وہ لوگ ہیں جو جان بوجھ کے چھیڑ رہے ہوتے ہیں، جن کے بارے میں آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ آپ کی اس کمزوری کو آپ کے اگینسٹ استعمال کرنے کے لیے، آپ کو تنگ کرنے کے لیے اس طرح کی باتیں، اس طرح کے جملے کہہ رہے ہیں۔ اس طرح کے لوگوں سے آپ کو، جیسے آپ ان کو آئیڈینٹیفائی کر لیجیے کہ یہ کون سے لوگ ہیں، قطع تعلقی کر، اور نہیں قطع تعلقی بالکل ایک آپشن ہے، کر سکتے ہیں تو ضرور کیجیے، لیکن بعض اوقات ہماری فیملی کے لوگ ہوتے ہیں جن سے بہرحال ہمیں مختلف ایونٹس میں ملنا ہوتا ہے، جب وہ اس ٹاپک کو چھیڑیں تو اپنی باڈی لینگویج، اپنے چہرے کے ایکسپریشنز، اپنی آنکھوں کو میک دم ایز فلیٹ ایز پاسبل، کسی قسم کا کوئی ایکسپریشن نہیں ہونا چاہیے، میک دا کانورسیشن ایبسلیوٹلی، تاکہ وہ نیکسٹ ٹائم جرأت نہ کریں، اگنور کرنا بھی اسے کہہ سکتے ہیں کہ اگنور کرتے ہیں بی دیر، کیونکہ آپ بھاگیں گے تو ان کو پتہ چلے گا کہ یہ بھاگتے ہیں اس ٹاپک سے، تو وہ ان کو آئے گا کہ اور زیادہ تنگ کریں ان کو، بی دیر، لیکن میک دا ٹاپک، وہ جو پوری کنورسیشن کا ایکسپیرینس ہے ان کے لیے اس کو ایبسلیوٹلی ڈل اینڈ بورنگ بنا دیں، وہ آپ کر سکتے ہیں کہ آپ اپنی باڈی لینگویج کو بالکل فلیٹ اچھا میل کی کتنی ذمہ داری ہے؟ ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ان حالات کو شاید بہتر طریقے سے ٹیکل بھی کر سکتا ہے، اور زیادہ شاید فیملی میل کی ہوتی ہے جہاں پر خاتون رہ بھی رہی ہوتی ہے اور اس کو زیادہ پریشر اس چیز کا فیس کرنا پڑ رہا ہوتا ہے، اس کی کتنی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے پارٹنر کو اس ساری سچویشن میں کس طرح ریلیکس رکھے، اس کو نکال کے لے کے جائے، اس کو پھر کنسول کرے کہ کوئی بات نہیں ایسا ہوتا ہے؟ یہ بہت اچھا سوال ہے، اس لیے اچھا سوال ہے کیونکہ ہمیں یہ ماننا چاہیے کہ ہمارے معاشرے میں جو ایک میل ہے اس کے پاس ایڈوانٹیجز ہیں، اس کے پاس زیادہ پاورز ہیں، اس کے پاس زیادہ سکلز ہیں ڈفرینٹ رولز کی وجہ سے جو کہ ہم نے اسائن کیے ہوئے ہیں، تو میل کو خاص طور پہ میل ایک لیڈرشپ کے، تو ہمارے معاشرے میں کم از کم میل جو ہے وہ فیملی کو لیڈ کر رہا ہوتا ہے کرنٹ رولز کی وجہ سے۔ تو ایک لیڈر کا بیسک کام ہی کیا ہوتا ہے؟ کسی بھی جگہ پہ ایک لیڈر کا بیسک کام یہ ہوتا ہے کہ جو بھی اس جگہ پہ پریشر آ رہا ہے اس کا بڑا حصہ وہ خود ابزارب کر جائے، اور بہت کم اور بہت ضروری لیول کا پریشر جو ہے وہ اپنے سے نیچے لیول پہ جانے دیں۔ تو جو میل ممبر ہے اس کی ذمہ داری بہت زیادہ ہے۔ اس کے اندر ایک اور اینگل جس کی پر بات کرنا میں بہت ضروری سمجھتا ہوں، وہ یہ ہے کہ بعض اوقات وہ سائیکالوجی سے جڑا ہوا تو نہیں ہے لیکن اس کا کوئی نہ کوئی لنک ہے سائیکالوجی سے، جب ہم بے اولاد جوڑوں کے ساتھ جن کو کافی عرصہ 2-3 سال گزرنے کے باوجود بھی اولاد کے مسائل پیدا ہو رہے ہوتے ہیں، ان کی جب ہم ٹیسٹ سٹارٹ کرتے ہیں تو ہمارے معاشرے میں خاتون سے ٹیسٹ سٹارٹ ہوتے ہیں، اور خاتون کے جو ٹیسٹ ہیں وہ انویسو ہیں، ان کے اندر آپ کو باڈی کے اندر جانا پڑتا ہے۔ میل کے ٹیسٹ سے ہمیشہ سٹارٹ لینا چاہیے، سٹارٹنگ پوائنٹ شوڈ آلویز بی میل، کیونکہ آپ ہو سکتا ہے کہ میل کے اندر کچھ پرابلم ہو اور خاتون کو آپ خواہ مخواہ انویسو پروسیس سے گزار رہے ہو جس کے بہت سائیکالوجی پہ بھی اثر پڑ سکتا ہے۔ سٹارٹنگ پوائنٹ ہمیشہ میل کو ہونا چاہیے۔ اچھا خبیب، ایک اور چیز ہے، سوری میں آپ کے سوال کو کاٹ رہا ہوں، اور اس کے اوپر بھی میرا خیال ہے ہمیں بات کرنی چاہیے کہ میل کو ہمیں بتانا چاہیے کہ اس بارے میں ٹیسٹ کروانا دس از ایبسلیوٹلی نارمل، یہ اوپر نیچے ہو سکتا ہے، اس کا علاج موجود ہے۔ اس کے ساتھ جو ہمارے معاشرے میں نیگیٹو چیزیں ایسوسیٹڈ ہیں کہ آپ ٹیسٹ کروانے جا رہے ہیں وہ سب کی سب مکمل طور پر فضول ہیں۔ یہ بالکل جس طریقے سے ہمیں سر درد ہوتا ہے ہم دوائی لیتے ہیں ہم ٹھیک ہو جاتے ہیں، اس طرح کی ایک چیز ہے۔ اگر ہمارا ٹیسٹ ہوتا ہے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ فلان دوائی کی ضرورت ہے، ہم کھاتے ہیں تو وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں، بالکل اس طرح کی بیماری ہے۔ میں جو آپ سے کہنا چاہ رہی تھی وہ یہی تھا کہ جیسا کہ آپ نے خود ہی اس چیز کا جواب بھی دے دیا، آپ نے کہا کہ مرد حضرات کو بھی آگے آنا چاہیے، ان کو ٹیسٹ پہلے کروانا چاہیے۔ تو ہمارے سم ٹائم کپلز دونوں ٹھیک ہوتے ہیں، انہیں ٹیسٹ کی بھی ضرورت نہیں ہوتی، ماشاءاللہ سے وہ بالکل ٹھیک ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی دیر ہوتی ہے، لیکن ہم اس کپل کو کہہ کے ذہنی مریض بنا دیتے ہیں، اس چیز کی طرف ڈال دیتے ہیں کہ وہ یہ سمجھ لیتے ہیں، یہ مان لیتے ہیں کہ وہ کبھی اولاد جو ہے وہ پیدا کر نہیں سکتے۔ بالکل خبیب، آپ ہمیں بالکل اشال جو کہہ رہی ہیں کہ ہمیں وہ چند چیزیں بتائیں، لوگوں کو، سوسائٹی کو، ہم لوگوں کو بھی بتائیں کہ یہ غیر اخلاقی سوالات ہیں جو آپ کرتے ہیں، جو آپ نے نہیں کرنے، سوسائٹی کے لیے ہمیں وہ چند چیزیں بتا دیں۔ بالکل، آپ اگر ایک کپل کے پیرنٹ بھی ہیں اور آپ ان کو بار بار روزانہ ہر روز پوچھ رہے ہیں، ہر ہفتے اور ہر مہینے پوچھ رہے ہیں کہ بتائیں کوئی خوشخبری ہے یا نہیں ہے، یہ ایک غیر اخلاقی سوال ہے۔
آپ کو اپنے بچوں کو اس پریشر میں نہیں ڈالنا چاہیے. یو نو کہ وہ اپنی لائف کے اندر جو ہے وہ موو آن کر رہے ہیں اور جب بھی کبھی موقع آئے گا وہ آپ کو بتا دیں گے. اس کے علاوہ آپ کسی بھی کپل کو جس کو آپ جانتے ہیں یا نہیں جانتے وہ آپ کے رشتہ دار ہیں اور آپ ان کے پاس جا کے بار بار پوچھ رہے ہیں کہ کب خوشخبری آئے گی, ہاں بھی کوئی اچھی خبر ہے یا نہیں ہے, ان کو دیکھو ان کی بھی شادی تمہارے ساتھ ہوئی تھی وہ کہاں نکل گئے, یہ ساری کی ساری باتیں مورلی غلط ہیں. اور اگر آپ ہمارے ریلیجن کے مطابق دیکھیے تو باقاعدہ طور پر بول کر کہا گیا ہے کہ آپ کو اس طرح کی باتیں نہیں کرنی چاہیے. حدیث مبارکہ میں ایسی چیزیں موجود ہیں جہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ اگر آپ کے پاس کوئی نعمت ہے تو اس نعمت کا ذکر ایسے فرد کے سامنے مت کیجیے بار بار جس کے پاس وہ نعمت ابھی نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے, دل آزاری کے زمرے میں بھی آتا ہے. اور ان کپلز کے لیے میں یہ کہنا چاہوں گا جو کپلز ہمارے ساتھ اس پروگرام کو سن رہے ہیں کہ آپ اگر اپنی ریپروڈکٹیو ایج کے اندر موجود ہیں جہاں پہ آپ ریپروڈیوس کر سکتے ہیں تو آپ بجائے اس کے کہ لوگوں کی باتوں سے پریشان ہوں, بہترین انداز میں ایک سائٹ سے اپنے ٹیسٹ کروانا سٹارٹ کیجئے اور کسی اچھے ڈاکٹر سے ملیے, بہت جلد بہتری ہو سکتی ہے. بالکل ٹھیک ہے خبیب, بہت شکریہ آپ کا, بہت امپورٹنٹ تھا, آپ نے ہماری رہنمائی کی. اور بالکل اشال ان چیزوں کو ہمیں دیکھنا ہوگا. کئی سوالات ایسے ہیں جیسے کہ خبیب ہمیں بتا رہے تھے, ایسے سوالات نہ کریں کہ دوسرے جو ہیں ذہنی طور پر ایک پریشر میں آ جائیں اور پھر ان کو جانا پڑے ڈاکٹرز کے پاس اور وہ ایسی دوائیاں لینا شروع کر دیتے ہیں کہ وہ سو سکیں, ان کو نیند نہیں آ رہی ہوتی ہے صرف ہمارے ایسے سوالات کی وجہ سے. تو امید کرتے ہیں کہ ہم اپنے رویوں کو کچھ درست کرنے کی کوشش کریں گے. اچھا شال آگے بڑھتے ہیں, آگے بڑھ کے ہم نے بات کرنی ہے کچھ کرکٹ کے حوالے سے کہ دورہ جنوبی افریقہ سے پہلے ہی قومی ٹیم کو ایک دھچکا لگا اور قومی اسکواڈ میں شامل کھلاڑی جو ہیں, ایک کھلاڑی کا کرونا ٹیسٹ جو ہے وہ مثبت آ گیا. جی ہاں, پاکستان کرکٹ بورڈ کی جانب سے اعلامیے میں کہا گیا کہ اسکواڈ میں شامل 35 کھلاڑیوں کے کرونا ٹیسٹ کیے گئے ہیں, لیکن ان میں سے ایک کھلاڑی ہے جس کا کرونا ٹیسٹ پازیٹیو آ گیا. ہاں جی, اور 34 کھلاڑیوں کے کرونا ٹیسٹ جو ہیں ان کی رپورٹ منفی آئی ہے. وہ آج لاہور پہنچیں گے. پی سی بی کے مطابق قومی اسکواڈ کا تربیتی کیمپ جو ہے وہ تو شروع ہوگا, بابر اعظم بھی اس سے خطاب کریں گے اور ٹریننگ بھی کل سے شروع ہو جائے گی قذافی اسٹیڈیم میں. جبکہ کرونا ٹیسٹ مثبت آنے والے کھلاڑی کا ٹیسٹ شاید آج دوبارہ کیا جا رہا ہے. کیا واقعی دوبارہ کیا جا رہا ہے, کون ہے, جاننے کی کوشش کریں گے. مرزا اقبال بیگ صاحب سینئر سپورٹس اینالسٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں. مرزا اقبال بیگ السلام علیکم, گڈ مارننگ. پی ایس ایل میں ایسا معاملہ ہم نے دیکھا, کچھ کیسز سامنے آئے. پاکستان کی ٹیم نیوزی لینڈ گئی تھی تو نیوزی لینڈ میں جا کے کچھ کیسز سامنے آ گئے تھے. اب تو پہلے ہی ایک کیس سامنے آ گیا ہے. آپ بتا دیجئے کھلاڑی کا کہ کھلاڑی کون ہے, کیا دوبارہ ٹیسٹ کیا جائے گا؟ وعلیکم السلام حمزہ. کھلاڑی حسن علی ہیں اور حسن علی کا دوبارہ ٹیسٹ لیا جائے گا. آج سننے میں آیا کہ دوبارہ ان کا ٹیسٹ ہوگا کیونکہ پاکستانی ٹیم کو 26 مارچ کو روانہ ہونا ہے جنوبی افریقہ کے دورے پر, اور ابھی پاکستان کرکٹ بورڈ کوشش میں ہے کہ ان کا دوبارہ ٹیسٹ کرایا جائے تاکہ اگر وہ فٹ ہو جائیں تو پھر ان کو جو ہے وہ لے کر جایا جائے. ان کی امپورٹنس تو ہے کیونکہ انہوں نے ساؤتھ افریقہ کے خلاف سیریز میں جس طریقے کی انہوں نے پرفارمنس دی تھی ساؤتھ افریقہ کے خلاف جو ٹیسٹ سیریز میں, لیکن اب وہ بڑی فارم میں ہے حسن علی. تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کرکٹ بورڈ کو ان تمام ایس او پیز کو فالو کرنا چاہیے تھا حمزہ, کہ جس کی وجہ سے آپ دیکھیں پہلے ہی ہمیں سکی کا سامنا کرنا پڑا جب پی ایس ایل کے میچز جو ہیں وہ ہمیں ملتوی کرنے پڑے. تو اب دیکھتے ہیں کہ ہوتا کیا ہے. لیکن بقیہ یہ بڑی اچھی خبر ہے کہ بقیہ 34 کھلاڑی جو ہیں ان کے کووڈ ٹیسٹ جو ہیں وہ نیگیٹو آئے. تو اب پاکستانی ٹیم کو آج رپورٹ کرنی ہے, پھر آپ نے جیسے کہا کہ کیمپ شروع ہو رہا ہے. یہ دورہ پاکستان کے لیے بڑی اہمیت کا حامل ہے کیونکہ ساؤتھ افریقہ کو ہم نے یہاں اپنی سرزمین پر تو بآسانی ہرایا, لیکن ساؤتھ افریقہ کو ساؤتھ افریقہ میں ہرانا اٹ ول بی اے بگ چیلنج کیونکہ 4 T20 ہیں اور پاکستان کے 3 ون ڈے ہیں ساؤتھ افریقہ کے خلاف. جیسے کہ مرزا صاحب آپ نے کہا کہ ہمیں پہلے بھی سکی کا سامنا کرنا پڑا جب پہلے نیوزی لینڈ کے دورے پر جانا تھا ٹیم نے, تو جو متعدد ارکان تھے ان کے ٹیسٹ مثبت آنے کی وجہ سے ہمیں سکی کا سامنا کرنا پڑا. نیوزی لینڈ حکام نے تو یہ بھی کہہ دیا کہ پاکستان کو وارننگ جاری کی کہ اپنے جو ہے وہ میچز ملتوی کر دیے گئے, احتیاطی تدابیر اپنانے کا بھی کہا گیا. تو اس بار بھی جیسا کہ پازیٹیو آ گیا ہے تو اب کیا کوئی دورے پر بھی اثر انداز ہو سکتی ہے یہ چیز؟ دیکھیں انشاءاللہ ابھی تو کافی دن ہے, 8 دن ہے ابھی پاکستانی ٹیم کی روانگی میں, اور یقیناً اب بعض اوقات ہوتا ہے کہ پہلے بھی آپ کو یاد ہوگا ایک دفعہ جب ہم انگلینڈ کے دورے پر جا رہے تھے محمد حفیظ کا کرونا ٹیسٹ جو تھا وہ پازیٹیو آ گیا, لیکن جب انہوں نے دوبارہ کرایا تو ان کا ٹیسٹ نیگیٹو آیا. تو آئی ہوپ کہ یہ بہتر ہو جائے گا, لیکن ہمیں سارے ایس او پیز پر مکمل طور سے عمل درآمد کرنا ہوگا کہ جس طرح کی سچویشن ہے. آپ کو پتہ ہے ساؤتھ افریقہ میں جب انگلینڈ کی ٹیم اب سے چند ماہ قبل ساؤتھ افریقہ میں تھی تو وہ اپنا دورہ ادھورا چھوڑ کر چلی گئی تھی کیونکہ کووڈ کے کیسز بہت زیادہ بڑھ رہے تھے. تو پاکستان کی ویمن ٹیم تو دورہ کر کے آئی ہے, تو پاکستان کرکٹ کو بڑا محتاط ہونا پڑے گا اس حوالے سے. اور آپ کو پتہ ہے ڈاکٹر سہیل سلیم
वसीम रिजाइन कर गए हैं, अभी तक 2 रुकनी फैक्ट फाइंडिंग कमेटी ने काम नहीं शुरू किया, तो डॉक्टर रियाज अहमद टीम के साथ जा रहे हैं। अब देखते हैं कि क्या स्ट्रेटेजी प्लान करता है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड। बिल्कुल मिर्जा इकबाल बेग साहब, पिछली दफ़ा मोराल की बात भी आई थी कि न्यूजीलैंड के अंदर जो है मोराल बहुत ज़्यादा डाउन हो गया था जब ऐसे मामलात सामने आए थे। जब जनूबी अफ्रीका की टीम पाकिस्तान आई, हमने काफ़ी लीनियंसी दिखाई थी। क्या दीगर बोर्ड भी पाकिस्तान के लिए लीनियंसी दिखाएंगे या PSL को मुलतवी कर देना हमारे गले पड़ा रहेगा कि ये लोग नहीं कर सकते हैं मैनेज? मुश्किल लगता है कि दीगर जो क्रिकेट बोर्ड हैं वो हमारे साथ इतने ज्यादा हम नरम दिल गोशा रखे हमारे लिए, लेकिन PSL का हमजा कैंसिल होना यानी मुलतवी होना वो पाकिस्तान क्रिकेट के लिए बहुत बड़ा धचका था। अभी इन्होंने फ्रेंचाइजीज ने PCB के चेयरमैन के साथ बात करके ये फैसला तो किया है कि जून में कराएंगे। अब देखना ये कि जून में कितने क्रिकेटर्स अवेलेबल होते हैं, फॉरेन क्रिकेटर्स की मैं बात कर रहा हूँ, क्योंकि इंग्लिश का काउंटी क्रिकेट सीजन शुरू हो जाएगा और कुछ क्रिकेटर्स मसरूफ हो जाएंगे, IPL खेलने के बाद वापस जाएंगे। आपको पता है कि IPL शुरू हो रही है 30 अप्रैल से, फिर वो 9 मई तक जारी रहेगी। तो बहुत सारे मसाइल हैं कि जिनको 9 अप्रैल से शुरू हो रही है IPL, तो बहुत सारे मसाइल हैं जिनका सामना करना पड़ेगा। अल्लाह करे कि ये PSL के बकिया 20 मैचेस जो हैं बहुत से खूबी अपने इख्तिताम को पहुंचे। बिल्कुल ठीक है मिर्ज़ा इकबाल बेग साहब, टीम सिलेक्शन के ऊपर इतने ज़्यादा सवालात और ऐसी मीडिया रिपोर्ट सामने आ रही हैं, दावे आ रहे हैं कि मोहम्मद वसीम और बाबर आजम जो हैं उनके दरमियान कुछ चपकलिश पाई जा रही है। बाबर आजम की बात ही नहीं सुनी गई, शायद मिसबाह की भी बात नहीं सुनी गई। इंज़मामुल हक खासे नाराज़ नज़र आए अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर, उन्होंने बात की कि ऐसे ही आप एक तरफ कह रहे हैं कि हम कप्तान ऐसा लेके आएंगे कि जो हर फैसले खुद कर रहा होगा और फिर कप्तान को बिल्कुल नज़रअंदाज कर देना। कितनी सदाकत है और कितना असरअंदाज होगा कप्तानी पर भी ये चीज़ कि कप्तान की वैल्यू ही नहीं है, कप्तान की बात ही नहीं सुनी जा रही। देंगे सबसे पहले तो हमजा मोहम्मद वसीम की बात करते हैं। पैराशूट के जरिए कूदे, किसी के वहमो गुमान में भी ना था कि मोहम्मद वसीम कौमी सिलेक्शन कमेटी के चेयरमैन बन जाएंगे, लेकिन उनकी बड़ी तगड़ी सिफारिश थी। उस सिफारिश की बुनियाद पर वो चीफ सेलेक्टर बने और लोग तो उन्हें सॉफ्टवेयर सेलेक्टर कहते हैं कि वो जो है ना वो सारा देखते हैं, डाटा वगैरह देखकर और फिर टीम का ऐलान करते हैं। कराची में भी उन्होंने प्रेजेंटेशन दी, लाहौर में भी उन्होंने यही किया। लेकिन अगर वो अपनी मनमानी करेंगे, कप्तान वो तो सिपा सलार है, उसे मैदान में लड़ाना है खिलाड़ियों को, अगर उसे नजरअंदाज करेंगे तो यकीनन तनकीद होगी। अब आप देखें राशिद लतीफ, शोएब अख्तर, इंज़मामुल हक, बेशुमार क्रिकेटर्स मोहम्मद वसीम के सिलेक्शन पर तनकीद कर रहे हैं। लोग कहते हैं कि वो पॉपुलर सिलेक्शन करते हैं, सोशल मीडिया को देखकर टीम का ऐलान कर दिया, हर एक को खुश कर दो। तो मुझे ये लगता है कि वसीम के लिए एक बड़ा टफ टाइम आने वाला है आइंदा आने वाले वक्त में। सही। मिर्ज़ा साहब, जो दौरे के लिए स्क्वाड मुंतखब किया गया है, इससे आप मुतमिन हैं? किस खिलाड़ी की जगह बनती थी, किसको ड्रॉप किया जाना चाहिए था? आपको क्या कोई एतराज़ात हैं इस पर? देखिए इंशाल्लाह अब तो अनाउंस हो गया, अब तो जाने वाले हैं, लेकिन कई खिलाड़ी ऐसे हैं जैसे शर्जील खान के बारे में वो कहते थे कि उनकी फिटनेस को चेक करेंगे। अब उनकी फिटनेस एकदम से सही हो गई, उन्होंने रन्स तो स्कोर किए। फिर इसके अलावा दीगर प्लेयर्स आप देखें, यासिर शाह को उन्होंने कह दिया कि वो फिट नहीं है, जबकि पाकिस्तानी टीम को 17 अप्रैल को जिम्बाब्वे रवाना, उन्होंने 1 महीना पहले ही कह दिया और उनको ड्रॉप करके उनकी जगह जाहिद महमूद को लेकर आए। जाहिद महमूद अच्छा बॉलर है, उसने T20 में अच्छा परफॉर्म किया, वनडे में उसने अच्छा परफॉर्म किया, उसको वहां से उठाकर आपने टेस्ट टीम में डाल दिया। शाहनवाज दहानी को जिसने T20 में अच्छा परफॉर्म किया उसको उठाकर आप टेस्ट टीम में ले गए। बैट्समैनों में आपने कामरान गुलाम को बगैर खिलाए बाहर कर दिया। फिर आप कहते हैं कि डोमेस्टिक इंपॉर्टेंस है। खुर्रम मंजूर ने सईद अनवर की सबसे ज्यादा सेंचुरियों का लिस्ट ए का रिकॉर्ड तोड़ा, आपने उसको बिल्कुल ही कंसिडर नहीं किया। तो फिर किस बुनियाद पर सिलेक्शन हो रहा है? पसंद नापसंद या सोशल मीडिया पर जो चीजें आती हैं उनको देखकर चीफ सेलेक्टर सिलेक्शन कर रहे हैं, विच इज एब्सोल्युटली रॉन्ग, जो हार्मफुल है पाकिस्तान क्रिकेट के लिए, फ्यूचर के लिए। बिल्कुल ठीक है मिर्ज़ा इकबाल बेग साहब, क्या हम 1-2 मैचेस पे, 1-2 इनिंग्स पे, PSL की 2 अच्छी इनिंग्स के ऊपर ये फैसला करना शुरू कर देंगे कि पाकिस्तान के लिए खिला देना चाहिए इस खिलाड़ी को? हमने अब्दुल्ला शफीक को टेस्ट में शामिल कर लिया है और हम देखें शायद उनकी एक परफॉर्मेंस है पहले उसके अंदर, डोमेस्टिक के अंदर अगर हम उसको देखें अब्दुल्ला शफीक की, और साथ ही हमने नसीम शाह के साथ किया, जल्दी हम उनको अंदर ले आए, अब हमने उनको ड्रॉप कर दिया। हम तो खिलाड़ियों के करियर के साथ खेल रहे हैं, तब चांस दे देते हैं जब शायद उनको मैच्योर करने की ज़रूरत होती है, उन पर काम करने की ज़रूरत होती है।
بڑا ویلڈ پوائنٹ ریز کیا حمزہ آپ نے. آپ دیکھیں عبداللہ شفیق صرف ایک فرسٹ کلاس میچ کھیلی اور عبداللہ شفیق کو ہم نے نیوزی لینڈ میں T20 کھلایا, اس کے بعد انہیں ٹیم سے باہر کر دیا اور بغیر کھلائے ہوئے ان کو اب لے کر جا رہے ہیں ہم ٹیسٹ اسکواڈ کے لیے. نسیم شاہ کا ہم نے اتنا شور مچایا کہ پاکستان کو دوسرا وقار یونس مل گیا ہے, بہت تیز ہے, کہاں چلا گیا نسیم شاہ. موسیٰ خان آیا, وہ کہاں چلا گیا. انکنسسٹنسی ہے, مستقل مزاجی کی کمی ہے جس کی وجہ سے لڑکوں کو لا رہے ہیں نکال رہے ہیں, لا رہے ہیں نکال رہے ہیں. اب آپ دیکھیں کہ آصف علی پہلے ٹیم سے باہر تھے, اب آصف علی ٹیم میں آ گئے, افتخار احمد باہر ہو گئے, ان کو بڑے عرصے تک مصباح کھلاتے رہے. آپ نے کپتان کا ان پٹ تو لیے ہی نہیں نا. اگر آپ کپتان کا ان پٹ نہیں لیں گے, ہیڈ کوچ کا ان پٹ نہیں لیں گے. وسیم کہتے ہیں بات ہوئی, لیکن وسیم بابر اعظم پر طنز کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ وہ ابھی نئے ہیں, کپتان ہیں, انہیں بہت کچھ سیکھنا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہیں نہ کہیں جو ہے وہ آگ لگی ہوئی ہے, تبھی دھواں اٹھ رہا ہے, ورنہ ایسے تو اتنی تنقید نہیں ہوتی. اخبارات میں بھی خبریں آ رہی ہیں, سابق ٹیسٹ کرکٹرز بھی اپنی رائے کا اظہار کر رہے ہیں. بالکل ٹھیک ہے مرزا اقبال بیگ صاحب, بہت شکریہ آپ کا. صبح سویرے پاکستان کے لیے آپ نے وقت نکالا, ہم تجزیہ آپ دے رہے تھے. کیا کپتان کو ہم اس طریقے سے سامنے نہیں لے کے آئیں گے؟ ہم نے تو سنا تھا کہ جس طرح سے عمران خان کپتان تھے اور سارے اختیارات ان کے پاس تھے, بابر اعظم کو ویسا کپتان بنایا جائے گا. لیکن جب ایسی خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ ان سے پوچھا ہی نہیں گیا, وہ فون کال کر رہے ہیں اور ان کو بتایا جا رہا ہے کہ آپ نہ بولیں. لیکن حمزہ اختلافات اپنی جگہ پر ہر جگہ پر ہوتے ہیں, اور ٹھیک ہے ہم مانتے ہیں کہ ہر جگہ پر ہوتے ہیں, یہاں پر بھی ہیں اختلافات اپنی جگہ پر. لیکن ہم یہ امید کرتے ہیں کہ کھلاڑی آپسی اختلافات کو بھلا کر اچھا کھیل پیش کریں. بالکل ایسے ہی ہے. کپتان جس نے اندر ٹیم 11 لوگوں کی کھلانی ہے, امید کرتے ہیں کہ جب یہ کیمپ شروع ہو رہا ہے تو پھر بہتری ہوگی, اور حسن علی کا جو ٹیسٹ ہے وہ بھی نیگیٹو آ جائے گا اور وہ بھی ٹیم کے ساتھ روانہ ہوں گے. ہم دونوں کو اجازت دیجیے, کل انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گے, آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. صبح